बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर अल्लाहुम्मा इन्ना नस्अलुका इल्मन नाफ़िअ व रिज़्क़न तय्यबा व अमलन मुतक़ब्बला आमीन या रब्बल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम उम्मीद है आप अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। और शुरू करने से पहले आप सब लोगों को मुबारकबाद कि अल्हम्दुलिल्लाह QC2 मुकम्मल हुआ और QC3 में हमने अपना पहला कदम रख दिया है। तो आप सब लोगों को मुबारकबाद। और अल्लाह ताला से हम सब मिल के इकट्ठे दुआ करते हैं कि ए अल्लाह, हमने जिस सफर का आगाज किया था QC1 से, अल्हम्दुलिल्लाह तूने हमें QC3 तक पहुंचाया। तो दरख्वास्त ये अल्लाह ताला से गुजारिश है, दुआ है कि ए अल्लाह हमें इसमें इस्तिकामत अता फरमा, अ, खालिस नीयत, इखलासी नीयत के साथ इसको करने की तौफीक अता फरमा, और इसमें अपनी रहमतें और बरकतें शामिल फरमा, और सिर्फ अपनी रजा और खुशनुदी की खातिर ये काम करने की तौफीक अता फरमा। और कुरान के सीखने में हमारी तड़प को, हमारी तलब को, हमारी जो है कोशिशों को, उसमें इजाफा फरमा। और तू हमें कुरान का बेहतरीन इल्म अता फरमा जो नाफे इल्म हो। तो ये अल्लाह ताला से हम दुआ करते हुए शुरू करते हैं। आप सब लोगों को एक दफा खुश आमदीद मैं कहना चाहूंगा। आज हमारा नया कोर्स QC3 कुरान कोर्स लेवल 3 बैच नंबर 178 है। और मैं आपके साथ मोहम्मद शुएब फारूक मौजूद हूँ। कुरान और कुरान समझे आसान तरीके से QC3 कोर्स 3, जिसमें आज हम कोर्स का तारुफ और सूरतुल बकरा की आयत नंबर 38 और 39 लेंगे। यानी सफा मुसफ का सफा नंबर 6 इशारा ए, सफा 6 इशारा ए। तो शुरू करने से पहले एक दफा हम अ, शुक्रिया अदा करेंगे डॉक्टर अब्दुल अजीज अब्दुल रहीम साहब का, जिन्होंने ये कोर्सेज डिजाइन किए, और बहुत बेहतरीन कोर्स है। अल्लाह ताला उनको जज़ाए खैर दे। और कोशिश मेरी भी यही होगी कि उन्हीं स्टाइल में मैं आपको डिलीवर करूं जो डॉक्टर साहब के इस कोर्स को डिजाइन करने का मकसद भी और जो उनका स्टाइल है, ताकि उस कोर्स की अफादियत जो है वो कायम रहे। तो हो सकता है आप लोगों में से कुछ को महसूस हो कि इसमें प्रैक्टिस ज्यादा करवाई जा रही है, तो ये आपने परेशान नहीं होना, क्योंकि लर्निंग पॉइंट ऑफ व्यू से कुछ पॉइंट्स ऐसे होते हैं जो अभी तो आपको समझना है, लेकिन इंशाअल्लाह जिस स्टाइल पे जो तरीकाकार आपको करवाया जा रहा होगा, उससे आपको फायदा हो रहा होगा। तो इंशाअल्लाह हमारी कोशिश होगी कि हम कोर्स के डिजाइनर जो है उसी का तरीकेकार और उन्हीं की जो इंस्ट्रक्शंस है उसी के मुताबिक चल सकें। तो अल्लाह ताला से हम दुआ करते हैं कि अल्लाह हमें इसको बेहतरीन अंदाज में करने की तौफीक अता फरमा। सबसे पहले लेसन प्लान ये एक आपके सामने मौजूद है। हम आज 18 मई से शुरू कर रहे हैं, हर सोमवार और मंगल को हुआ करेगा। टाइम इसका 8 से 9 बजे है, पाकिस्तानी टाइम, रात 8 से 9 बजे, यानी मगरिब के बाद तकरीबन। तो ये टाइम चेंज हो सकता है आगे जाके, मगरिब की नमाजों के टाइम में चूंकि चेंजिंग आएगी, तो 15 मिनट से चेंज हो सकता है। तो ये खत्म होगा इंशाल्लाह 18 अगस्त या 24 अगस्त को भी ये खत्म हो सकता है। दरम्यान में कुछ छुट्टियां आ रही हैं, तो उसको भी हमें शायद एडजस्ट करना पड़े। तो 18 अगस्त या 24 अगस्त को हमें ये खत्म करेंगे। और 10 अगस्त आखिरी तारीख है वर्क बुक जमा करवाने की। वर्क बुक के हवाले से सुस्ती ना किया करें, तो ये इंशाल्लाह शेयर कर दीजिएगा। सबसे पहले हम शुरू करते हैं कि अच्छा, शुरू करने से पहले मैं चाह रहा था कि चूंकि नए लोग भी हमारे साथ मौजूद हैं, तो काफी लोग तो वही हैं जो जिन्होंने QC2 मुझसे किया था। तो हम नए लोगों को जो और टीचर से QC2 करने के बाद या कुछ रिपीट भी कर रहे हैं, तो हम उन सबको जो है एक दफा खुश आमदीद कहते हैं। और जो क्लास हम QC2 की जो मेरे साथ जिन्होंने कोर्स किया था, उनका थोड़ा सा रिजल्ट भी एक दफा अनाउंस कर दिया जाए, ताकि थोड़ी सी आपकी वो जो हौसला अफजाई भी हो और उनकी जो है अप्रिसिएशन भी हो सके, जिन लोगों ने मेहनत की थी। तो क्या आप लोगों को स्क्रीन नजर आ रही है? अब्दुल मतीन भाई मौजूद थे, मैं उनको भी पोस्ट करता हूँ। अब्दुल मतीन भाई लेफ्ट तो नहीं कर गए? अच्छा, को जी होस्ट हो सर, गए नजर अपने। आ रही ठीक है, जज़ाकल्लाह खैर। अच्छा, तो ये रिजल्ट था। तो सबसे पहले तो सब लोगों को मुबारकबाद रिजल्ट के हवाले से कि आप सबकी कारकर्दगी जबरदस्त रही। तो कुछ पोजीशंस थी जिन्होंने बहुत जबरदस्त जो है वो इसमें कारकर्दगी का मुजाहरा किया। तो सिस्टर डॉक्टर अबरीजा खान, अच्छा ये मर्दों खवातीन की बात हो रही है। तो खवातीन में सबसे पहली पोजीशन जो ली कौन सी थी? दो सिस्टर्स थी,
वैसे तो मैंने इसको राउंड फिगर कर दिया है, लेकिन अगर इसको देखा जाए तो इसमें वैसे एक पोजीशन शायद बनती थी। तो अभी दो पोजीशन हम कर लेते हैं। सिस्टर डॉक्टर अबरीजा खान और सिस्टर सुमेरा जमील ने 100% यानी 100% नंबर लेके पहली पोजीशन ली। को मुबारकबाद। और ब्रदर्स में से मोहम्मद यूनुस भाई ने 100% नंबर हासिल किए, पहली पोजीशन ब्रदर में से हासिल की। और इसी तरह सेकंड पे सिस्टर्स में से सिस्टर मिसबा आमिर, सिस्टर सालेहा मुजीब, सिस्टर फातिमा निसार और सिस्टर रुखसाना आमिर ने 99% यानी 99% नंबर हासिल करके दूसरी पोजीशन हासिल की। आप सबको भी बहुत बहुत मुबारकबाद। और ब्रदर में से नियाज मोहम्मद भाई ने 98% लेकर दूसरी पोजीशन हासिल की ब्रदर्स में से। आपको भी मुबारकबाद। और इसी तरह थर्ड पोजीशन सिस्टर्स में से सिस्टर रुमाना जुल्फकार, सिस्टर गुलनाज जहान, सिस्टर वलिया, सॉरी सिस्टर गुलनाज जहान। तो ये दो सिस्टर, सिस्टर रोमाना, सिस्टर गुलनाज, आपने थर्ड पोजीशन हासिल की। और हाफिज असनाद भाई, जो मेरे क्लास फेलो भी हैं, हाफिज साहब ने थर्ड पोजीशन हासिल की 97 मार्क्स हासिल करके। तो आप सबको एक दफा फिर मुबारकबाद। और परेशान नहीं होना, ये सर्टिफिकेट ऑफ एक्सीलेंस 90% से ज्यादा अगर ये जो नंबर आ रहे हैं नीचे आप देखते जाए नाम, चूंकि टाइम थोड़ा है तो हम चाहते हैं कि क्लास भी 1 घंटे में कंप्लीट कर लें। तो ये सब लोग जो नीचे नाम नजर आ रहे हैं, सिस्टर वली है, हाफिज नाथ, सहरिश तावड़, शबाना खालिद, गुलाम मोहम्मद सिद्दीकी, डॉक्टर उनसिया, मिसेस अजहर, सिस्टर नबीला गफूर, सैयद राशिद हुसैन शाह, सैयद सादिया नजम सिस्टर हैं, रिजवान खान है, किन्जा नासिर हैं, इसी तरह सिस्टर फिजा खान है। तो ये सब के सर्टिफिकेट ऑफ एक्सीलेंस हैं। तो हम अगर देखें तो 22 लोगों ने 90% से ज्यादा नंबर हासिल किए, 90% जैसे ज्यादा। तो ये आप यूं समझिए कि आप सब लोगों की कारकर्दगी जबरदस्त है, आप पहली पोजीशन पे अल्हम्दुलिल्लाह। इसी तरह सर्टिफिकेट ऑफ मेरिट देखें, जिनके नंबर 70 टू 90 थे, 70 टू 89, 70 से जो है 89 तक थे, वो भी काफी तादाद है। देखते जाए आप नाम, चूंकि टाइम थोड़ा है, सिस्टर से हम शुमाइला शाकिर, सईदा कोमल रिजवी, कोमल फातिमा, मोहम्मद नसरुल्लाह है, बिनते मोहम्मद है, सुंदुस यासिर हैं, सकलैन अकबर भाई हैं, इसी तरह आयशा अंजुम है, मेहर निगार हैं। तो ये सब लोगों ने 32 तक अगर देखें, यानी 23 टू 32, तो 22 थे, हाँ जी, बल्कि 24 से आगे। तो ये सर्टिफिकेट ऑफ मेरिट हासिल किए 32 तक। तो ये भी अल्हम्दुलिल्लाह एक काफी अच्छी खासी तादाद है। तो आप सब लोगों की कारकर्दगी माशाल्लाह जबरदस्त रही, माशाल्लाह, आप सब लोगों की कारकर्दगी जबरदस्त रही। और असल मकसद क्या है? कुरान को समझना है। कुछ लोगों के नंबर अगर कुछ कम भी है तो परेशान बिल्कुल नहीं आना होना, ठीक है। कुरान समझ में आ रहा है, हमारी जिंदगी में आ रहा है, तो ये असल मकसद है जो पूरा हो रहा है। नंबर तो हमारी हौसला अफजाई के लिए होते हैं, अच्छा सीखने के लिए होते हैं, उसके लिए मेहनत करनी है, अच्छा सीखने के लिए ज्यादा सीखेंगे। तो जितने ज्यादा आप अच्छे नंबर हासिल करेंगे तो इसका मतलब है कुरान अच्छा सीख रहे हैं। तो कोई टेक्निकल मिस्टेक्स हो जाती हैं, कुछ इस तरह की मिस्टेक्स हो जाती हैं जो आप कभी बाज़ औक़ात आदमी जो है टाइम नहीं होता, ये इस तरह कुछ मामला चल रहे थे, उस वजह से कुछ नंबर कम हो जाते हैं, तो बिल्कुल परेशान नहीं होना। तो कोर्स हमारा जो 3 है उसके मकासद को जल्दी से देख लेते हैं। पहला मकसद क्या है? कुरान मजीद के अगले 5 सफ़ात को पढ़ना, यानी छठे से 10वें तक। पहले 5 सफ़ात QC2 में पढ़े थे, तो छठे से 10वें तक हम पढ़ेंगे। और आयत नंबर 38 से 76। आप लोगों में से मुझे कोई बताना चाहेगा, क्योंकि मैं चाहता हूँ कि आपको भी साथ साथ शामिल करता जाऊं। तो ये कितनी आयत बनेगी जो हम QC3 में पढ़ेंगे? आयत नंबर 38 टू 37, कितनी आयत बनेगी, कितने नंबर बनेंगे आयत के टोटल? जी, 38। 38 सर, 38। तकरीबन 38। देख ले, 38 को सर शामिल आपको करेंगे। आवाज आ रही है? जी, मुझे आवाज आ रही है। 38 को शामिल करेंगे ना, 38 को भी शामिल तो करेंगे। फिर 39 बन गई सर। 39, जी, मोहम्मद यूनुस भाई ने जवाब दिया और सिस्टर सादिया ने जवाब दिया, सिस्टर उनसिया ने। ये 39 आयात हम पढ़ेंगे टोटल QC3 में। तो ये कोई इतनी ज्यादा नहीं है, इंशाल्लाह हम बहुत जल्दी 20 घंटों में 39 आयात, 38 से 76, ठीक है। तो ये 39 आयात बनती है, 39 यानी एक कम 40। तो ये आयात इंशाल्लाह हम पढ़ेंगे। और बिल्कुल कोर्स 2 की तरह, जो हम कोर्स 2 कर चुके हैं कुरान समझे वाला, जिसमें हमने सूरह बकरा की आयत नंबर 1 से 37 पढ़ी थी। तो पहला जो हमारा कोर्स था QC2, पहला नहीं सॉरी दूसरा, जिसमें हमने मुसहफ के पहले सफे से शुरू किया था, उसमें हमने आयत नंबर 1 से 37 तक पढ़ी थी। और इसमें 38 से 76 तक, उसमें 37 आयत थी, इसमें 39 आयत है। तो उसी स्टाइल पे हम करेंगे। और उसी तरह पार्ट ए हुआ करेगा आधे घंटे में, जिसमें हम पहले अगले 5 सफा
کو पढ़ेंगे और 20 असबाक में करेंगे, यानी हर सफ़े के 4 सबक होंगे। तो 5 और 20, यानी हर सफ़े के 4 सबक, तो 5 सफ़ात है, तो 5 के 5 ज़रब 4, 20 असबाक होंगे हमारे। और इसी तरह पार्ट बी हम किया करेंगे, जिसमें ग्रामर हम किया करेंगे, और ग्रामर में मजीद फी के अफ़ाल होंगे। तो दूसरा मकसद क्या है? पहला तो अगले 5 सफ़ात को पढ़ना, आयत नंबर 38 से 76 तक। इसका दूसरा मकसद क्या है कोर्स का? इस कोर्स के खत्म होने पे आप कुरान मजीद के 90% अल्फाज को जान चुके होंगे। यानी जब आप कुरान मजीद का 11वां सफ़ा शुरू करेंगे तो आपको हर सतर में सिर्फ एक नया लफ्ज मिलेगा। तो कितने अल्फाज जान चुके होंगे? 90% इस कोर्स के खत्म होने पे हर सतर में सिर्फ एक नया लफ्ज आपको मिलेगा। यानी यहाँ पे आपको सफर नंबर 11 नजर आ रहा है, जो इस कोर्स के खत्म होने के बाद आप देखेंगे। तो इसमें आप देखिए तो 17 नए अल्फाज हैं। तो टोटल लाइनें हमने पढ़ी थी कि हर सफे पे 15 लाइनें होती हैं। तो आप कहेंगे ये 15 लाइनें हैं तो 17, तो ये तो एक नहीं दो लफ्ज ज्यादा हो रहे हैं। यानी 15 लाइनें तो 16 होने चाहिए थे, ठीक है, नए लफ्ज। या 15 होने चाहिए थे, 15 नए लफ्ज होने चाहिए, तो एक लफ्ज होता। तो हम कहेंगे कि ये एक लफ्ज ही आपको हर लाइन में नजर आएगा। कैसे? आप देखें 11 से 15 तक, यानी आपको 11 में 17 है, फिर 17 नए लफ्ज की बात हो रही है, फिर 8 है। देखिए 13वें पे 8 नए लफ्ज हैं, यानी 15 लाइनों में 8 है। इस तरह 14वें पे 16 है, फिर 15 में 12। तो आप एवरेज निकालें तो हर सफे पे 15 से भी कम अल्फाज हैं। यानी आपको औसतन हर सतर में सिर्फ एक नया लफ्ज मिलेगा। तो इसी तरह ये दूसरा मकसद हो गया, 90% अल्फाज को जानना, यानी हर सतर में आपको सिर्फ एक नया लफ्ज आपके लिए रह जाएगा QC3 मुकम्मल करने के बाद। तीसरा मकसद क्या है? इशारों और फिक्रों के जरिए नए अल्फाज मानी को सीखना। फ्रेजेस एंड इशारों, ठीक है, इशारों के जरिए, पॉइंटर्स के जरिए एंड फ्रेजेस के जरिए नए अल्फाज को मानी को सीखेंगे, जिस तरह QC2 में हम सीखते आए थे। तो जब भी कोई नया लफ्ज आएगा तो हम कैसे सीखेंगे? फिक्रों के जरिए। तो फिक्रा हम बना लेंगे। तो जब भी कोई फिक्रा हम करेंगे तो फिक्रे को पढ़ने के लिए हम क्या फार्मूला इस्तेमाल करते थे? आप लोग रिपीट कर सकते हैं। R5S10 लाउड, R5S10 लाउड, ये हम यूज करेंगे। और उसका मतलब क्या है? जब भी नया फिक्रा आएगा, रिलैक्स, यानी आप अपने आप को जो है रिलैक्स कर लें। आप परेशानी में गिरे हुए, मुख्तलिफ ख्यालात में गिरे हुए हैं, तो गहरी सांस लीजिए ताकि जहन इधर उधर न लगा रहे। तो सबसे पहला क्या, जब भी नया फिक्र आएगा अपने आप को रिलैक्स करेंगे। फिर 5S, 5 सेंसेस, यानी हवास खमसा का इस्तेमाल करेंगे, सुनना, देखना, सूंघना, चखना, महसूस करना वगैरह। यानी अब जब उस आयात में या उन अल्फाज में या उस फ्रेज में अफाल की बात होगी तो अफाल की हरकतों को जहन में लेके आएंगे, ठीक है। अगर अस्मा की बात हो रहेगी तो अस्मा की शक्लों को जहन में रखेंगे, जैसे अस्समावात वल अर्द, तो जमीनों और आसमानों को जहन में लेके आएंगे, ठीक है। तो अफाल की बात है तो हरकतों को जहन में लेके आएंगे। अस्मा का अस्मा की शक्लों को जहन में लेके आएंगे। तो ये 5 सेंसेस का यूज इस तरीके से करेंगे। और 10 का मतलब है कम से कम 10 सेकंड तक इस काम को कीजिए। 10 सेकंड तक पढ़ते रहिए। यानी एक फ्रेज है, फर्ज करें कि समद का मानी क्या है, कहां से याद रखेंगे? अल्लाह समद, बेनियाज है। एक फिक्रा आ गया, आप उसको 10 सेकंड तक यानी सोचते हुए अल्लाह समद, अल्लाह समद पढ़ते रहिए, ठीक है। 10 सेकंड तक इस काम को करना है, इस फ्रेज को सोचते हुए 10 सेकंड तक। फिर लव, ऊंची आवाज से अल्लाह समद, ठीक है, ताकि आपके कानों तक भी आवाज जाए। तो ये होगा R5S10 लव, ठीक है जी। तो जरा मेरे साथ दोहराइए, R5S10 लव। जब भी नया फिक्र आएगा, रिलैक्स, 5 सेंसेस, 10 सेकंड, और ऊंची आवाज से अल्ले। तो अल्फाज मानी शीट को भी रोजाना हम साथ साथ दोहराते रहेंगे ताकि ये हमारी प्रैक्टिस भी इसी तरीके से ये होती रहेगी। अल्हम्दुलिल्लाह। चले जी, चौथा मकसद इस कोर्स का क्या है? कुरान को जिंदगी में लाने का तरीका समझना। और ये बहुत अहम है। असल मकसद भी हमारा ये है कि कुरान हमारी जिंदगी में आ जाए। जब कुरान हमारी जिंदगी में आ जाएगा तो हमारी जिंदगी इंशाल्लाह तब्दील हो जाएगी। क्योंकि कुरान का, हमें पता है ना, कुरान का मौइज़ा क्या है कि ये तब्दील, इंसान में तब्दीली पैदा कर देता है। तो असल मकसद यही है। और अल्लाह ताला से हम दुआ भी करेंगे कि अल्लाह कुरान हमारी जिंदगी में आ जाए और बेहतरीन अंदाज में आ जाए। तो इसी में हमारी कामयाबी है इंशाअल्लाह। तो चले जी, कुरान को जिंदगी में लाने का तरीका वही है, जैसे मुताला और गौर व फिक्र के बाद तसव्वुर और एहसास का इस्तेमाल हम करेंगे। कोई भी आयत ये जिक्र आएगी, फिर उसके बाद भी के अंदाज में दुआ, एहतिसाब, प्लान, तबलीग, तो इसको भी इंशाल्लाह जारी रखेंगे और ये बहुत इंपॉर्टेंट है। पांचवा मकसद क्या है? मजीद फी अफ़ाल को हम सीखेंगे, यानी ग्रामर में हम सीखेंगे मजीद फी अफ़ाल। और ये मजीद फी अफ़ाल बहुत अहम है। TPA के जरिए उसी तरीके से हम सीखेंगे, जो कुरान मजीद की हर सतर में तकरीबन एक बार आएंगे। इस तरह के मजीद फी अफ़ाल के स्टाइल पे
قرآن کی ہر سطر میں ایک لفظ آپ کو مزید فی افعال کے اسٹائل پہ نظر آئے گا، اس لیے یہ بہت اہم ہے مزید فی افعال۔ چھٹا مقصد کیا ہے؟ قرآن سے متعلق 200 سے زیادہ عربی بول چال کے جملے سیکھنا، قرآن سے متعلق، ٹھیک ہے؟ عربی بول چال کیا ہوگی؟ قرآن سے متعلق، تاکہ قرآن سیکھنا آسان ہو جائے۔ تو ذرا اس کو ریپیٹ کیجئے۔ علم، سورہ بقرہ کے لیے 5 صفحات پڑھنا، آیت نمبر 38 سے 76 تک، اور اس کورس کے اختتام پر 90% الفاظ جان لیں گے، یعنی جب QC3 ختم ہوگا تو ہر سطر میں صرف ایک نیا لفظ آپ کو ملے گا۔ اشاروں اور فکروں کی مدد سے نئے الفاظ سیکھنا، نئے الفاظ کے معنی سیکھنا۔ چوتھا، قرآن کو زندگی میں لانے کا طریقہ۔ پانچواں، مزید فی افعال کو سیکھنا، اور ہر لائن میں ایک مزید فی فعل نظر آئے گا اس سٹائل پہ۔ اور چھٹا، قرآن سے متعلق 200 سے زیادہ بھی بول چال کے جملے سیکھنا۔ علم، الحمدللہ۔ تو چلیں جی، ہم اب دیکھتے ہیں QC2 جب سٹارٹ کیا تھا تو ہم نے بات کی تھی رائٹ ہینڈ کی۔ تو ذرا آپ لوگ جو بیٹھے ہیں تو آپ کا رائٹ ہینڈ ادھر بن رہا ہے، تو رائٹ ہینڈ پہ ہم نے شروع کیا تھا، اور ہم شروع کرتے تھے چھوٹی انگلی سے۔ پہلا صفحہ 1 2 3 4 5 انگوٹھے پہ ختم ہوا تھا، ٹھیک ہے؟ اب کیا کرنا ہے؟ اب اس رائٹ ہینڈ کو سامنے ذرا کھولیے، ٹھیک ہے جی، اور اسی طرح لیفٹ ہینڈ بھی کھولیے ذرا، لیفٹ ہینڈ۔ تو لیفٹ ہینڈ کھولیے، آپ کا رائٹ ہینڈ کہاں پہ ختم ہوا تھا؟ بلکہ رائٹ ہینڈ آپ کا چھوٹی انگلی پہ ختم ہوتا میرے خیال میں، کہاں پہ ختم ہوتا؟ انگوٹھے سے شروع کیا تھا نا، تو انگوٹھے سے شروع کیا تھا 1 2 3 4 5، چھوٹی انگلی پہ آپ کا ختم ہوا تھا 5واں صفحہ۔ لیفٹ ہینڈ جو آپ کا ہے، لیفٹ ہینڈ کھولیے اس طریقے سے، لیفٹ ہینڈ تو چھوٹی انگلی سے شروع کریں گے چھٹا صفحہ، یعنی سامنے کھولیے۔ یہ رائٹ ہینڈ ہے، چھوٹی انگلی پہ ختم ہوا، پھر لیفٹ ہینڈ کیا کہ چھوٹی انگلی سے چھٹا صفحہ، چھٹا، ساتواں، آٹھواں، نواں، دسواں، یعنی یہ چھٹا، ساتواں، آٹھواں، نواں، دسواں۔ اب آپ کا الٹا ہاتھ یعنی بائیں ہاتھ پہ ہم اگلے 5 صفحات چھٹے سے 10ویں تک ہم کریں گے انشاءاللہ۔ تو چھٹے صفحے کی اشارات کیا ہے؟ چھوٹی انگلی، لیفٹ ہینڈ یعنی آپ کا بائیں ہاتھ، اس کی چھوٹی انگلی پہ لیں گے۔ تو ذرا میرے ساتھ ریپیٹ کیجئے۔ ہدایت اور نتیجہ، بنی اسرائیل کو دعوت، نیک کام کرو، اس دن سے ڈرو۔ ایک دفعہ پھر، ہدایت اور نتیجہ، بنی اسرائیل کو دعوت، نیک کام کرو، اس دن سے ڈرو۔ آپ کا لیفٹ ہینڈ آپ مجھے دیکھ رہے ہیں تو آپ کا اس طرح بنے گا سامنے، ٹھیک ہے؟ لیفٹ ہینڈ پہ یہ آپ نے چھوٹی انگلی پہ چھوٹا سا سامنے دیکھیں، اس طرح ہاتھ سامنے رکھیں آپ سب لوگ، لیفٹ ہینڈ اپنا الٹا ہاتھ، اور چھوٹی انگلی پہ سب لوگ ذرا کیجئے۔ ہدایت اور نتیجہ، بنی اسرائیل کو دعوت، نیک کام کرو، اس دن سے ڈرو۔ یہ شارٹ اشارات کیا ہیں؟ ہدایت، بنی اسرائیل، نیک کام، اس دن۔ ریپیٹ کریں سب لوگ، ہدایت، بنی اسرائیل، نیک کام، اس دن۔ ہدایت، بنی اسرائیل، نیک کام، اس دن۔ عالم۔ تو یہ ہمارے چھٹے صفحے کے اشارات ہو گئے۔ اب QC2 کی طرح ہی ہر اشارہ، یعنی آپ کا جو پہلا اشارہ ہے کہ ہدایت اور نتیجہ، ہر اشارے کو مزید 4 حصوں میں ہم ڈیوائڈ کر کے پڑھیں گے۔ کیسے؟ کہ آج جو اشارہ ہم پڑھیں گے، پہلے اس کا تعارف لیں گے، پھر اس کا ترجمہ اور شرح لیں گے، پھر اس سے اسباق، دور، پلان لیں گے، اور آخر پر اسماء اور افعال ہم لیا کریں گے۔ تو یہ ہمارا قرآن پاک کا جو بھی اشارہ گا اس کو 4 حصوں میں ہم کر کے پڑھیں گے ہر اشارے کو۔ تو تعارف لے لیتے ہیں۔ پہلا اشارہ کیا ہے؟ ہدایت اور نتیجہ۔ اس کا پچھلی آیات کے ساتھ تعلق کیا ہے؟ پچھلی آیات میں اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کی تخلیق کا ذکر کیا، اور اس آزمائش کو بھی بیان کیا جس میں ابلیس نے حضرت آدم علیہ السلام کو پھسلا دیا تھا۔ چنانچہ حضرت آدم علیہ السلام نے توبہ کی، اور اللہ تعالیٰ نے ان کی توبہ کو قبول فرمایا۔ تو پچھلی آیات کے ساتھ یہ جو اس کا لنک ہے۔ اور اسباق کیا ہیں؟ اگر ہم اسباق کو دیکھیں گے، اور اسباق کیوں بتائے جاتے ہیں؟ تاکہ آپ کو کلیئر ہو کہ اگلی آیات میں بات کیا ہے، اس میں مضامین کیا ہیں، ٹھیک ہے؟ تو آخر بھی ہم ان اسباق کو ریپیٹ کرتے ہیں۔ تو ذرا اسباق کو دیکھ لیجیے، ابھی اس کو ہم علم نہیں کریں گے، آخر پہ کریں گے۔ تو کیا ہے اسباق؟ حضرت آدم علیہ السلام خلیفہ بنا کر زمین پر اتارے گئے۔ ہدایت صرف اور صرف اللہ ہی کی طرف سے ملتی ہے۔ ہدایت کی پیروی کرنے والے جنت میں داخل ہوں گے، اور ہدایت کا انکار کرنے والے جہنم میں جائیں گے۔ تو یہ اس کے اسباق ہیں ان آیات کے، آیت نمبر 38 اور 39 کے۔ تو قرآن کتنا آسان ہے الحمدللہ۔ اگر آپ دیکھیں تو ہر لائن میں کتنے نئے لفظ نظر آ رہے ہیں؟ 2 1 2، یعنی اگر آپ دیکھیں تو آپ کو ہر لائن میں اوسطاً 2 نئے لفظ نظر آ رہے ہیں۔ ہم نے کہا تھا جب QC2 آپ کا ختم ہوگا تو آپ کو ہر لائن میں 2 نئے لفظ نظر آئیں گے الحمدللہ۔ تو ہم شروع کر لیتے ہیں، اور پہلے آیت نمبر 38 کی تلاوت سن لیتے ہیں، پھر اس کا ترجمہ اور شرح۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون
صدق اللہ العظیم. پہلے اس کا رواں ترجمہ دیکھ لیتے ہیں. ہم نے کہا تم سب اتر جاؤ اس سے یعنی جنت سے سب کے سب، پھر اگر تمہارے پاس آئے میری طرف سے کوئی ہدایت تو جس نے پیروی کی میری ہدایت کی تو نہ کوئی خوف ہوگا ان پر اور نہ وہ غمگین ہوں گے. اب ہم ورڈ بائی ورڈ دیکھ لیتے ہیں. قلنا، یہ تو آپ جانتے ہیں، ہم نے کہا اہ بیتو، اترو، اہ بیتو تم سب اترو، منہا اس میں سے یعنی اس جنت میں سے تم سب اتر جاؤ. یہ جو ہا ضمیر ہے یہ جنت کی طرف لوٹ رہی ہے. جمیعن سب کے سب، اردو میں کہتے ہیں نا جماعت، تو سب کے سب. تو ہم نے کہا تم سب اتر جاؤ اس میں سے سب کے سب. تو یہ لفظ ہمارے جانے پہچانے. اور اے بیتو کا مطلب کیا ہے؟ تم سب اتر جاؤ. منہا اس سے، اس کے ٹکڑے کریں. اے بیتو تم سب اتر جاؤ، من سے ہا اس ٹکڑے کر کے اس کو کریں گے. جمیعن سب کے سب. اس کے بعد کیا ہے؟ ف اما، پھر اگر آئے. ف اما سوری ف اما پھر اگر یاتینا آئے کم تمہارے پاس، تو ٹکڑے کر کے کریں گے تو ایزی ہو جائے گا. فا کا مطلب کیا ہے؟ پھر. اما اگر یاتینا آ جائے کم تمہارے پاس. فاما یاتینکم پھر اگر آ جائے تمہارے پاس. علم نیا لفظ آ رہا ہے یاتینکم، تو اس کو ریپیٹ کیجئے. ویسے اتا یاتی ہم پڑھ چکے ہیں، ٹھیک ہے. اور فاما کوئی مشکل نہیں ہے، فا ایک ٹکڑا ہے، اور اما جو ہے نا اصل میں ان پلس ما ہے. اما ان پلس ما، لیکن اس کا ترجمہ اگر ہی کریں گے، ٹھیک ہے. فاما پھر اگر یاتینکم آ جائے تمہارے پاس. علم منی میری طرف سے، یہ تو ہم جانتے ہیں منی میری طرف سے. ہدن کوئی ہدایت، ہدن کوئی ہدایت یہ ہم جانتے ہیں، ہدا ہم پڑھ چکے ہیں. یا اہدنا الصراط المستقیم وہاں سے یاد رکھیں گے. ہدن کوئی ہدایت. فا من تو جس نے، من پڑھ چکے نا، من جو یا جس نے، ٹھیک ہے. تو فمن تو جس نے تبع پیروی کی، سمع کی طرح تبع اردو کا بھی لفظ ہے اتباع کرنا، کسی کی اتباع کرنا، پیروی کرنا. تو تبع پیروی کی. فمن تبع جس نے پیروی کی، ہدایا میری ہدایت کی. اصل میں یہ ہدن پلس یا ہے، یہ یا میری والی ہے، ٹھیک ہے نا. جیسے آپ کہتے ہیں نا ہم کا ای، تو یہ ای والی ہے، ٹھیک ہے. اور اوپر زبر آ رہا ہے، یہ کچھ آگے ہم رول پڑیں گے انشاءاللہ. تو یہ اصل میں تھا ہدن پلس یا، ہدایت میری. دو ٹکڑے ہیں، ہدن پلس یا، ہدایت میری، ٹھیک ہے. تو ذرا ریپیٹ کیجئے. تبع ہدایا جس نے پیروی کی میری، بلکہ اکٹھا ملا کے پڑھیں، فمن کو بھی ساتھ کر لیں. فمن تبع ہدایا تو جس نے پیروی کی میری ہدایت کی. علم تو کیا ہے؟ پھر اگر تمہارے پاس آ جائے میری طرف سے کوئی ہدایت تو جس نے پیروی کی میری ہدایت کی. اس میں بہت زیادہ تاکید ہے، ہدایت کی بات ہو رہی ہے. کس کی ہدایت؟ جو اللہ کی طرف سے ہدایت آتی ہے. دو دفعہ ہے کہ میری طرف سے ہدایت آ جائے، پھر دوسری دفعہ ہے کہ جس نے میری ہدایت کی پیروی کی. تو اس لیے یہ بہت اہم ہے کہ ہدایت کیا ہے؟ جو اللہ کی طرف سے ملتی ہے. فلا تو نہ خوف ہوگا علیہم ان پر، یہ تو بہت آسان ہے. تو نہ کوئی خوف ہوگا ان پر. ولا ہم اور نہ وہ سب یحزنون، یہ تو آپ جانتے ہیں یحزنون وہ غمگین ہوں گے، تو بہت آسان ہے. ولا ہم یحزنون اور نہ وہ غمگین ہوں گے. تو یہاں پہ رزلٹ بتایا جا رہا ہے کہ جو میری ہدایت کی پیروی کریں گے تو فلا خوف علیہم، تو نہ ان پر کوئی خوف ہوگا. ولا ہم یحزنون اور نہ وہ غمگین ہوں گے. عالم تو یہاں پہ کیا بات ہو رہی ہے؟ یہ دوسری جگہ پر اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اہ بیتو تم سب اتر جاؤ نیچے. تو اس سے پہلے پیچھے جب بات ہوئی تھی تو وہ لغزش کی بنیاد پر کہا گیا تھا. جب آدم علیہ السلام سے حوا علیہ السلام سے غلطی ہوئی اس وقت کہا گیا تھا. اور پھر جب حضرت آدم علیہ السلام نے توبہ کر لی اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے سب سے کہا کہ تم سب کے سب نیچے اتر جاؤ زمین پر. تو اصل میں اگر دیکھیں تو اصل مقصد جو تھا کہ آدم علیہ السلام کو خلیفہ بنانے کا جو عمل تھا وہ پورا ہو سکے، ٹھیک ہے. تو خلیفہ بنانے کا مقصد تھا، اس لیے زمین پر یہ اتارا گیا. تو وہ ایک اس میں یعنی پھسلانا شیطان کا وہ بھی ایک اس میں بنا وسیلہ. تو چلیے جی، تو یہاں پہ کیا بات ہو رہی ہے؟ اللہ تعالیٰ نے کیا بات کی؟ فَإِمَّا يَأْتِيَنَّكُم مِّنِّي هُدًى، کہ پھر اگر تمہارے پاس آ جائے میری طرف سے کوئی ہدایت، تو میری طرف سے ہدایت. اور ہدایہ جو آگے بات رہے آخر پہ، فمن تبع ہدایا تو جس نے پیروی کی میری ہدایت کی. تو دو دفعہ آ رہا ہے، یعنی صرف انہی لوگوں کو کوئی خوف اور غم نہیں ہوگا جو اللہ تعالیٰ کی ہدایت کی پیروی کرتے ہیں.
اس سے اللہ تعالیٰ کی کتاب، اس کو سمجھنے کی کوشش کی، چونکہ ہدایت کی بات ہو رہی ہے، اللہ تعالیٰ کی بات ہو رہی ہے کہ میری ہدایت ہے، تو اس سے کیا ہمیں جو ہے وہ سمجھنے میں مدد ملتی ہے کہ اللہ کی کتاب اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کو سمجھنا اور ان پر اتباع کرنا، اس کی اہمیت کا ہمیں پتہ چلتا ہے۔ تو نیز یہ بات بھی سمجھ آتی ہے کہ جو بات قرآن اور حدیث سے ثابت نہ ہو اس پر عمل نہیں کرنا چاہیے، یعنی جو بات قرآن اور حدیث کے خلاف نظر آتی ہے تو ہمیں اس سے بچنا چاہیے، ٹھیک ہے۔ تو یہ بہت اہم ہے، قرآن اور حدیث پہ عمل کرنے والا اللہ تعالیٰ ہمیں بنا دے، تو صرف انہی کو ہدایت ملے گی۔ اچھا، یہ تو بات ہوگی یہ کہ جنہوں نے پیروی کی ان کو کیا ہوگا، کوئی خوف اور غم نہیں ہوگا۔ یہ بہت اہم بات ہے، خوف اور غم کا، یہ آخرت کی بات ہوگی۔ خوف اور غم کی کیا بات ہے، اس کو سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں۔ یعنی جنت والوں کو خوف کس کا نہیں ہوگا، خوف کس چیز کا ہوتا ہے، یعنی حال کا ہوتا ہے یا مستقبل کا ہوتا ہے، ٹھیک ہے، کہ میرے ساتھ کیا ہوگا یا بھی کیا ہوگا۔ تو جنت میں کسی قسم کے نہ کسی حال کا خوف ہوگا اس وقت کا، اور نہ آگے مستقبل کا کسی خطرے کا ڈر ہوگا، اور نہ ہی ماضی کے جو غم کی بات ہو رہی ہے، نہ ہی ماضی کا کوئی غم ہوگا ہمارا، یا کوئی افسوس ہوگا جو گزر چکا۔ تو گویا جنت میں جو جو ہدایت یافتہ لوگ ہیں ان کو مکمل خوشی اور ہمیشہ باقی رہنے والی خوشی ملے گی۔ ہم اللہ تعالیٰ سے دل سے دعا کریں گے تصور اور احساس کا استعمال کرتے ہوئے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو جنت میں داخلہ نصیب فرما، آمین یا رب العالمین۔ ایک حدیث مبارک لیتے اس حوالے سے حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ نے بیان کیا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب اہل جنت جنت میں چلے جائیں گے اور اہل دوزخ دوزخ میں چلے جائیں گے تو موت کو لایا جائے گا اور اسے جنت اور دوزخ کے درمیان رکھ کر ذبح کر دیا جائے گا، موت کو ذبح کر دیا۔ پھر ایک آواز دینے والا آواز دے گا کہ اے جنت والو، اب تمہیں موت نہیں آئے گی، اور اے دوزخ والو، تمہیں اب موت نہیں آئے گی۔ تو اب دیکھیں جنت والوں کو بھی سنایا جا رہا ہے، دوزخ والوں کو بھی موت نہیں آئے گی۔ تو اب کیا ہوگا، اس بات سے جنتی تو بہت زیادہ خوش ہو جائیں گے، ہمیشہ جنت میں رہیں گے، اور جہنمی کیا ہے، بہت زیادہ غمگین ہو جائیں گے۔ تو یہ صحیح بخاری کی روایت ہے۔ تو پورے تصور اور احساس کا استعمال کرتے ہوئے ایک دوسرے کو یاد رکھتے ہوئے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس گروپ میں شامل فرمائے جو جنت میں داخل ہونے والے ہیں، بغیر حساب کتاب کے ہمیں جنت میں داخل فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اگلی آیت کو ہم دیکھ لیتے ہیں، پہلے اس کا ہم سن لیتے ہیں۔ اچھا، تلاوت اس کی شاید، اچھا نہیں، اس کو بلکہ ہم اس کو تصور ساتھ ساتھ پڑھ لیتے ہیں۔ تو آپ میں سے کوئی اس کا ترجمہ کروانا چاہے گا، میں عربی پڑھتا جاؤں گا، آپ اس کو اردو میں ٹرانسلیشن کرتے جائیں، ہینڈ ریز کریں تاکہ آپ لوگ بھی شامل ہو جائیں۔ جی سسٹر سعدیہ نجم، قلنا، اپنا مائک اوپن کیجیے۔ قلنا ہم نے کہا اہبتو تم سب اتر جاؤ منہا، اس سے اس میں سے، یعنی جنت میں سے، اہبتو منہا، اتر جاؤ اس میں سے، جمیعاً، سب کے سب۔ سب کے سب۔ اچھا، باقی لوگ بھی ہینڈ ریز کر سکتے ہیں، ابھی سسٹر کروا رہی ہے تو نیکسٹ آپ کو موقع دیا جائے گا، اسی ٹکڑے میں آگے ہم لے لیتے ہیں۔ جی سسٹر ابھی جاری رکھیے۔ فَإِمَّا پھر اگر يَأْتِيَنَّكُمْ آئے تمہارے پاس مِنِّي، میری طرف سے، میری طرف سے، جزاک اللہ خیر۔ تو ہم نے کہا تم سب اتر جاؤ اس میں سے، سب کے سب، پھر اگر آئے تمہارے پاس میری طرف سے، میری طرف سے کیا ہے؟ جی محمود الحسن قریشی بھائی آپ کروائیے۔ ہدن، جی، قلنا، ہم نے کہا، اچھا نہیں، ایک منٹ آگے چلیں۔ ہدن، خدا، کوئی ہدایت، فمن تبع ہدایا، تو جس نے پیروی کی اور ہدایت کی میری۔ میری، دیکھیں ہدایا میں دو چیزیں، ہدا یعنی ہدن پلس یا، ہدایت میری، تو جس نے پیروی کی میری، فمن تبع ہدایا، تو جس نے پیروی کی میری ہدایت کی۔ جزاک اللہ خیر بردر، ماشاء اللہ۔ سسٹر شہناز آگے آپ کروائیے۔ بس فلا تو نہ خوف علیہم، کوئی خوف ہوگا، علیہم ان پر، ولا هم يحزنون، اور نہ ہم وہ ہوں گے، یحزنون غمگین، اور نہ وہ غمگین ہوں گے۔ جزاک اللہ خیر۔ تو ان پر کوئی خوف، نہ کوئی خوف ہوگا کسی قسم کا، نہ وہ غمگین ہوں گے۔ تو کتنی زبردست بات ہے، اس کو پورے تصور اور احساس کا استعمال کرتے ہوئے پڑھیے۔ الحمدللہ۔ تو ہم اگلی آیت کو لے لیتے ہیں اور پہلے اس کی تلاوت سن لیتے ہیں۔ والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك
أولئك أصحاب النار أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. ہم اس کو دیکھ لیتے ہیں پہلے رواں ترجمہ. اور جن لوگوں نے کفر کیا اور انہوں نے جھٹلایا ہماری آیات کو وہی لوگ دوزخ والے ہیں وہ اس میں ہمیشہ رہیں گے. اب دوسرے گروہ کی بات ہو رہی ہے. والذین اور وہ لوگ جنہوں نے کفروا کفر کیا یہ ورڈ تو ہمیں آتے ہیں. اور وکذبوا اور انہوں نے جھٹلایا یہ نیا لفظ آ رہا ہے وکذبوا انہوں نے جھٹلایا بھی آیاتنا ہماری آیات کو. ٹھیک ہے بھی آیاتنا ہماری آیات کو تو ٹکڑے کریں گے تو اس کے تین ہوں گے بھی آیات اور نا کو آیات ہماری ہماری آیات کو. ٹھیک ہے جی. تو والذین کفروا اور جن لوگوں نے کفر کیا وکذبوا اور جھٹلایا. اب یہ تو پڑھ چکے نا کذبا یکذب اس نے جھوٹ بولا تو کذبا جھٹلایا کذبوا انہوں نے جھٹلایا بھی آیاتنا ہماری آیات کو. علم تو ٹکڑے کرنا لازمی سیکھ لے. ٹھیک ہے بھی آیات اور نا تین ٹکڑے. اولئک وہی لوگ یہ تو ہم پڑھ چکے ہیں اولئک وہ سب تو وہی لوگ وہی سب. صحاب النار اصحاب کہتے ہیں صاحب کی جمع ہے ساتھی کہتے ہیں صاحب. ٹھیک ہے اصحاب النار دوزخ کے ساتھی یعنی دوزخ والے. اصحاب النار دوزخ والے اصحاب النار دوزخ والے. تو جن لوگوں نے جھٹلایا کفر کیا اور جھٹلایا وہی لوگ دوزخ والے ہیں. ہم فیہا خالدون وہ سب اس میں ہمیشہ رہیں گے. ہم فیہا خالدون وہ سب اس میں ہمیشہ رہیں گے. یہ تو ہم کافی الفاظ جانتے ہیں پہلے سے. اور ان میں اگر ہم اس کو شرح دیکھیں تو آیات کا لفظ آ رہا ہے یہ مختلف معنی میں استعمال ہوتا ہے. کائنات میں موجود نشانیاں جیسے زمین چاند سورج وغیرہ ایک اس کا میننگ یہ ہو گیا. دوسرا میننگ کیا ہے انبیاء کرام کی معجزات کو بھی آیات کہتے ہیں. اور تیسرا میننگ کیا ہے آیات کا قرآن کی آیتیں. تو قرآن کی آیت کا لفظ تین کون سے معنی میں آتا ہے کائنات میں موجود نشانیاں جیسے زمین چاند سورج وغیرہ. دوسرا انبیاء کرام کی معجزات. تیسرا قرآن کی آیات. تو یہ تین میننگز میں آیت کا لفظ استعمال ہوتا ہے. اس کو ریپیٹ کر لیجیے. علم تو آیات کے جو بھی معنی لیے جائیں ہر ایک سے واضح پتا چلتا ہے کہ کوئی ایک پیدا کرنے والا ہے کوئی ایک خالق ہے جو اس دنیا کو چلا رہا ہے پورے نظام کو چلا رہا ہے. ان نشانیوں پہ آیات پہ ہم غور کریں گے. تو چلیں ہم پریکٹس کر لیتے ہیں. آپ لوگوں میں سے تلاوت بھی ساتھ کرتے جائیں اور ساتھ ساتھ ترجمہ بھی کرتے جائیں. کون کرنا چاہے گا؟ نئے لوگوں میں سے آنے چاہیے جو ہمارے باہر سے آئے ہیں مطلب دوسری کلاسز ہیں تو وہ بھی شامل ہو سکتے ہیں. تو ابھی جو مجھے ہینڈ ریز نظر آ رہے ہیں سسٹر انسیہ کا نیا نام آ رہا ہے آپ کروائیے. یہ کذبوا بآیاتنا تک کروائیے. جی سسٹر انسیہ. والذین اور وہ لوگ کفروا جنہوں نے کفر کیا وکذبوا اور جنہوں نے جھٹلایا بآیاتنا ہماری آیات کو. جزاک اللہ خیر. اور جن لوگوں نے کفر کیا اور انہوں نے جھٹلایا ہماری آیات کو پورے تصور کا استعمال کرتے ہوئے کہ اللہ کی آیات کو سمجھنا ہے اور اس پر عمل کرنا ہے. ٹھیک ہے قرآن اور سنت یہ دو چیزیں بہت اہم ہیں. سسٹر شہناز آپ کروائیے. اولئک اصحاب النار یہ ٹکڑا کروائیے. اولئک وہی لوگ اصحاب ساتھی کو کہتے ہیں والے نار دوزخ. اصحاب النار دوزخ والے وہی لوگ دوزخ والے ہیں. جزاک اللہ خیر. وہی ہوں لوگ ہیں. وہ اچھا آگے سب میں کسی اور کو موقع فیہا دیتا ہوں تاکہ سب لوگ شامل ہو جائیں. سب لوگ شامل ہو جائیں تاکہ اولئک اصحاب النار وہی لوگ دوزخ والے ہیں. عبد المتین بھائی کے ساتھ اچھا عبد المتین بھائی نہیں ہے یہ سسٹر رخسان آپ کروا دیجیے شاید آپ نے پہلے نہیں کروایا. ہم فیہا خالدون ہم فیہا خالدون ہم وہ فیہا اس میں خالدون ہمیشہ رہیں گے. وہ ہمیشہ رہیں گے اس میں ہمیشہ یعنی اس دوزخ میں ہمیشہ رہیں گے. اصحاب النار کی بات ہو رہی ہے تو فیہا اس نار کی طرف جا رہا ہے کہ وہ اس آگ میں ہمیشہ رہیں گے. تو اللہ تعالی ہمیں اس گروپ سے بچائے. پورے تصور کے ساتھ دعا کیجیے. تو کیسے بچیں گے کون سے کام نہیں کریں گے کفر نہیں کریں گے اور اللہ تعالیٰ کی آیات کو نہیں جھٹلائیں گے. یعنی اس کا مطلب یہ ہے کہ مجھے پتا چل گیا کہ یہ حق ہے چاہے میرے ماتحت کی طرف سے بھی ہے اور مجھے پتا چل گیا کہ مجھے بتایا جا رہا ہے یہ حق ہے تو میں اپنی روایات کو چھوڑ دوں گا. میں حق کی پیروی کروں گا جو اللہ نے قرآن میں بتا دیا جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سنت کے ذریعے ہمیں بتا دیا حدیث کے ذریعے میں پتا چل گیا تو اس کو ہم جھٹلائیں گے نہیں کفر نہیں کریں گے. کفر کا مطلب ہے انکار کرنا. کذبوا اور نہ اس کو جھٹلائیں گے یعنی سمجھ لینے کے بعد اس کو جھٹلانا یہ نہیں کریں گے. اگر یہ
جو لوگ کریں گے تو وہ کیا ہوگا، ان کا ٹھکانہ گیا ہے اصحاب النار، دوزخ والے ہیں، دوزخ کے ساتھی ہیں، اور اس میں ہمیشہ رہیں گے. تو اس کو ذہن میں رکھتے اس کو پڑھیں گے انشاءاللہ. تو اللہ تعالیٰ سے ہم دل سے دعا بھی کر سکتے ہیں، چونکہ تصور اس ساتھ بلٹ ہو گیا، اللہ تعالیٰ سے دعا آٹومیٹکلی آپ کی دل سے نکلے گی کہ اللہ ہمیں اس گروپ سے بچا. تو یہ ترجمہ ہم نے کر لیا الحمدللہ. اسباق کو ایک دفعہ پھر دیکھ لیتے ہیں، علم کر لیتے ہیں. تو یہاں پہ بات ہو رہی تھی کہ کل نحبت منہا جمیعا، حضرت آدم علیہ السلام کو زمین پر خلیفہ بنا کر اتارا گیا. ٹھیک ہے، یعنی ان کا جو مقصد تھا خلیفہ بنانا وہ پورا ہو سکے تو ان کو زمین پر اتارا گیا. اور فَإِمَّا يَأْتِيَنَّكُم مِّنِّي هُدًى فَمَن تَبِعَ هُدَايَا، ہدایت صرف اور صرف اللہ ہی کی طرف سے ملتی ہے. تو یہاں پہ ہدایت پہ کافی زور دیا جا رہا ہے کہ تمہارے پاس آ جائے میری طرف سے ہدایت، تو جس نے پیروی کی میری ہدایت کی، تو دو دفعہ آ رہا ہے میری ہدایت میری ہدایت. تو صرف اسی کو ہدایت ملتی ہے جو اللہ کی طرف سے ملنے والی ہدایت کی پیروی کرتا ہے، قرآن اور سنت پہ عمل کرنے والا. اور آگے نتیجہ کیا ہے کہ ہدایت کی پیروی کرنے والے جنت میں داخل ہوں گے، اور جن لوگوں نے کفر کیا، انکار کیا اور جھٹلایا تو کیا ہوں گے، وہ جہنم میں جائیں گے. ہدایت کا انکار کرنے والے جہنم میں جائیں گے. تو ہدایت کہاں سے ملے گی؟ قرآن سے. تو ہم دعا کریں گے اللہ سے کہ اللہ مجھے توفیق دے کہ میں قرآن اور حدیث کو پابندی سے پڑھوں تاکہ مجھے ہدایت ملے. تو اس کا پلان کیجیے اور اللہ تعالیٰ سے دعا کیجیے کہ اللہ مجھے توفیق دے کہ میں پابندی سے قرآن اور سنت کو، حدیث کا مطالعہ کروں تاکہ ہدایت مل سکے مجھے. اور اپنا احتساب کریں گے اس حوالے سے. اور آسان پلان کیا ہو سکتا ہے کہ کم از کم ایک آیت ہر ہفتے، ایک آیت میں یاد کرنے کی کوشش کروں گا، اس کو سمجھ کر پڑھنے کی کوشش کروں گا تاکہ ہدایت کا پیغام میرے ذہن میں تازہ رہے. اپنے ساتھی بنائیے، ایسے اپنے گروپس بنائیے جن کے ساتھ آپ پریکٹس کر سکیں، تو یہ بہت اچھا ہوگا. اسماء اور افعال کو جلدی سے لے لیتے ہیں. تو اس میں اسماء کون سے نظر آ رہے ہیں؟ آیات. یہ تو ہم کسی 1 2 سے پڑھتے آ رہے ہیں. آیا سنگل ہے، آیات. آیا کی جمع آیات، علم. اور جلدی سے ہم 3 حروف والے صحت مند افعال جو فتح، نصر اور ضرب، سامیہ کے وزن پر آ رہے ہیں ان کو لے لیتے ہیں. تو دیکھیے رول فالو کرا کریں جو آپ کو بتایا جاتا ہے. تو اے بے تو ٹی پی آئی کریں، سب لوگ ٹی پی آئی کریں اے بے تو. تو جن لوگوں نے یہ ٹی پی آئی کیا اے بے تو ان کا ٹھیک ہے. تو ترجمہ کیا؟ تم سب اترو، تم سب اترو. تو یہ کیا تھا؟ ہبتا، سوری ہبتا دورہ کی طرح ہے. ہبتا یہبتو اہبت، ہابتن محبوتن حبوتن. تو آپ میں سے کون کروانا چاہے گا؟ جلدی سے ذرا ہینڈ ریس کریں. جو لوگ رہ گئے تھے ان کو پہلے موقع دے دیتے ہیں. جو لوگ پیچھے ہینڈ جنہوں نے ریز کیا تھا لیکن نہیں کروا سکے تھے تو دوبارہ ہینڈ ریز کیجئے. سب لوگ ہینڈ ریز کر لیا کریں. سسٹر رخسانہ آپ کروائیے، باقی سب لوگ ساتھ ساتھ. حبت حبت يهبط اهبط حابط محبوط حبوط. تو یہ کس باب سے؟ ضرب يضرب. ضرب. ایکسیلنٹ. ہبتا یہبت ضرب یضرب. زبردست، ماشاءاللہ. تو چلیں نیکسٹ لیتے ہیں تابعہ. اس میں ہینڈ ریز رکھیے. جن لوگوں نے نہیں کروایا وہ ہینڈ ریز رکھیے، جنہوں نے کروا رہی ہے ہینڈ اور کر دیجیے. تابعہ ٹی پی آئی کریں، سب لوگ ٹی پی آئی کریں. ٹی پی آئی جن لوگوں نے یہ ٹی پی آئی کیا ان کا ٹھیک ہے. تابعہ اس نے اتباع کی، اس نے پیروی کی. تو سسٹر سعدیہ نجم آپ کروائیے تابعہ سامیہ کی طرح. سسٹر سعدیہ اپنا مائک اوپن کیجیے. تابع یتبع اتبع، تابع متبوع تبعون، باب سامع. تابعون. ایکسیلنٹ. باب سامیہ سے. تو روٹ لیٹر تو اس کے ماضی سے تابع نکل سکتے ہیں. جزاک اللہ، ماشاءاللہ. اور سسٹر شہناز آپ کروائیے. پہلے سن لیجئے یحزنون ٹی پی اے کریں سب لوگ. یحزنون وہ غمگین ہوں گے. یحزنون یہ ٹی پی اے جنہوں نے کیا ٹھیک ہے. یحزنون تو حزنہ وہ غمگین ہوا. سامیہ کی طرح حزنہ. سسٹر شہناز حزنہ حزنا یحزنو احزنو احزن حازن محزون حزن. حزن. زبردست. حزنہ یحزن احزن حازن محزون حزن. زبردست، ماشاءاللہ. اور اسی طرح تک کفرو ٹی پی اے کریں. کفرو یہ تو ہم کافی دفعہ کر چکے ہیں. انہوں نے انکار کیا تو اس نے انکار کیا کفرا. تو اس کو میرے ساتھ ریپیٹ کرے ذرا. کفرا یکفر اکفر، کافر مکفور کفر. یہ کافی دفعہ آ چکا ہے، نصر باب سے تھا. اور خالدون ٹی پی اے کریں. خالدون جن لوگوں نے یہ ٹی پی اے کیا ٹھیک ہے. خالدون ہمیشہ رہنے والے. تو سنگل کیا ہے؟ خالد ہمیشہ رہنے والا. خالد تو وہ ہمیشہ رہا. خالدہ جی یہ کون کروانا چاہے گا؟ خالدہ وہ ہمیشہ رہا. نصرہ ینصرو کی طرح. خالدہ خلد يخلد اخلد خالد مخلود خلد. اچھا اس کا مفعول نہیں ہے چونکہ اثر نہیں پڑ رہا نا. وہ ہمیشہ رہا
تو اس کا اثر نہیں پڑ رہا. ڈیش اور خلود، خلد نہیں ہے خلود ہے. تو کیا تھا، میرے ساتھ ریپیٹ کیجیے. خالدہ وہ ہمیشہ رہا، یخلد اخلد، خالد ڈیش خلود. معلم تو اچھا اب آپ نے یاد رکھنا ہے تو کیا ہے، پریکٹس تو ان کی کرنی ہے پورے ٹیبلز کی، لیکن ماضی مضارع کو نہ چھوڑیے. تو میرے ساتھ ذرا مائکس بند رکھتے ہوئے، ہبتا یہبتو، تابع یتبع، حزن یحزن، کفر یکفر، خلد یخلد. تو ماضی مضارع اگر آپ کو یاد ہو گیا تو آپ کو ایزیلی آگے پوری ٹیبل مکمل کرنا اور چاہیں بھی آپ کو یاد رہ سکتی ہے الحمدللہ. تو ہم جلدی سے کمزور افعال دیکھ لیتے ہیں، وہب، وعدہ، قالا، کانا وغیرہ پہ وزن پہ. تو یاتین، ٹھیک ہے، یاتی، یاتی، ٹھیک ہے، یہ یاتی وہ آئے گا، تو وہ آیا عطا، ہدا کی طرح. سسٹر شہناز کروائیے عطا. جی سسٹر شہناز اپنا مائک اوپن کریں. عطا، عطا، وہ آیا. یاتی، آتن، آتی، ایتی، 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 آتی، ماتیون، اتیان. اتیان. تو یہ کیا تھا، عطا وہ آیا، عطا یاتی، ایتی، آتن، ماتیون، اتیان. علم تو یہ ہدا یہدی کی طرح ہے، یعنی یہ اس کا کوڈ ہدا یہدی ہے. تو اس کا باب کیا ہوگا، جلدی سے کون بتائے گا اس کا باب کیا ہوگا؟ کوڈ تو یہ ہو گیا ضرب یضرب. ضربا یضربو، زبردست ضرب. ماشاء اللہ. تو چونکہ ہدا یہدی دربا سے تھا تو عطا یاتی بھی باب دربا سے ہوگا. البتہ یہ ہدا کے پیٹرن پہ ہے، اس کا کوڈ ہدا ہے، ٹھیک ہے، باب دربا. زبردست. تو ہدن یہ تو آپ پڑھ چکے ہیں، ہدن ہدایت، ٹھیک ہے، مصدر ہے، فعل کا نام ہے. تو ہدا اس کا مطلب کیا ہوگا، ہدا معنی کو بتائیے گا. ہدا اس نے ہدایت، اس نے ہدایت دی. اس نے ہدایت دی، ٹھیک ہے، اس نے ہدایت دی. تو چلیے سسٹر کروا دیجئے ذرا ہدا کی 6 چابیاں جس نے معنی بتائے. ہدا، ہدا یہدی، اہدی، ہادن، مہدی، ہدن، ہدایت. ہدایت، ایکسلنٹ. تو یہ QC2 میں ہم کافی کر چکے ہیں، اور یہ باب غوربا سے ہوگا، ٹھیک ہے. اور خوفن، ٹی پی کریں، خوفن، خوف اردو کا لفظ ہے. تو اس کا کون کروائے گا، خافا، یخافو، خف، خائفن ڈیش، اور خوفن. یہ ہم QC1 میں کر چکے ہیں. خوف اس کا کوڈ ہوگا. اور باب کون سا ہے خافا والا؟ سمیع یسمعو. جی جن لوگوں کے جماعت کا ٹائم ہو چکا ہے وہ جا سکتے ہیں. تو یہ سامع باب سے ہے، سامع یسمع. اصل میں تھا یہ خافیفہ یخوفو، خافیفہ یخوفو. تو یہ سامع یسمع کی طرح ہے، خافا یخافو خف، خائفن ڈیش خوفن. علم تو الحمدللہ یہ ہمارے کمزور افعال اس پیٹرن پہ آنے والے اس میں تھے. اور مزید فی افعال چونکہ ہم نے پڑھے نہیں ہیں، تو اس میں ویسے کذبو آ رہا ہے، کذبا کذبو، لیکن ہم یہ آگے پڑھیں گے تو اس پہ ہم پریکٹس کر لیں گے. تو یہ ہمارا کمپلیٹ ہوا الحمدللہ. ایک کچھ سیکنڈز کی مختصر سی بریک، پھر اس کے بعد ہم گرامر پارٹ شروع کر. جی تو ہمارا دوسرا پارٹ ہے گرامر پارٹ، صفحہ 6 اشارہ اے کے ساتھ کی گرامر، 6A کے ساتھ کی گرامر. QC3 ہمارا چل رہا ہے جس میں ہم مزید فی افعال کا تعارف دیکھیں گے آج کے سبق میں. اور یہ تو ہم جانتے ہیں، QC1 میں ہم نے صحت مند افعال پڑھے تھے. کون سے تھے ذرا میرے ساتھ ریپیٹ کیجئے، فتح، نصر، ضرب، سمع. تو اس کو یاد رکھنے کے لیے ہم نے سٹوری یاد کی تھی. کون سی تھی؟ قرآن کھولو گے فتح، اللہ کی مدد آئے گی، نصرہ، ورنہ مار پڑے گی، ضربا، اس لیے سن لو، سمع. تو یہ ایک کہانی سے ہم یاد رکھ سکتے ہیں. اگر آپ کو یاد رہ جائے فتح، نصر، ضرب، سمع، تو پھر ضروری نہیں کہ آپ یہ فریز یا یہ فقرہ یاد رکھیں. تو یہ صحت مند افعال کیوں ہیں ہمیں؟ کیونکہ یہ قرآن میں 9000 بار ہے. اس سٹائل پہ آنے والے الفاظ، ان سٹائلز پہ آنے والے الفاظ قرآن میں 9000 بار ہیں. تو یہ بہت اہم ہے. اسی طرح ہم نے QC2 میں کمزور افعال کیے تھے، جیسے وہب، وعدہ، قال، زادہ، داہدہ وغیرہ. تو اس کے لیے بھی ہم نے سٹوری. اچھا کچھ کے شروع میں کمزور حرف آ رہا ہے جیسے وہب، وعدہ، کچھ کے درمیان میں جیسے قال، زادہ، کچھ کے آخر میں کمزور لیٹر آ رہا ہے جیسے داہدہ. تو یہ سارے کمزور افعال ہیں، چاہے شروع میں ہے کمزور لیٹر، درمیان میں ہے یا آخر پہ، یہ کمزور فعل کہلائے گا. تو QC2 میں کمزور افعال سیکھے تھے جو بہت اہم ہے. یہ بھی قرآن میں 9000 بار ہیں. تو قرآن میں 9000 لائنیں ہیں. تو اس کا مطلب ہے آپ کو ہر لائن میں ایک کمزور افعال کے سٹائل پہ بھی لفظ نظر آئے گا، لفظ نظر آئے گا اس ٹائم پہ، ٹھیک ہے. کیونکہ اس میں اسما بھی ہو سکتے ہیں نا، جیسے واعد، موعود، وعد، اسما بھی آ سکتے ہیں. اس لیے ہم کہیں گے کہ اس سٹائل پہ آنے والا کوئی بھی لفظ آ سکتا ہے. تو یہ بہت اہم ہے. اسی طرح حمزہ والے بھی ہم نے پڑھے تھے، ٹھیک ہے، ہمارا سارا قرا وغیرہ.
और यकसा हरूफ वाले पढ़े थे ज़न्ना ज़ल्ला। तो स्टोरी क्या थी? हमने कहा था, चूंकि पीछे बात हुई थी कि कुरान खोलोगे तो अल्लाह की मदद आएगी, यानी अल्लाह ताला ने मदद देने का, अजर और सवाब देने का वादा किया है, ठीक है ना? तो देनी है ना अल्लाह ताला ने। तो हम क्या करेंगे, हम इसको स्टोरी में लेके चलेंगे, इस फिक्र को, इस अंदाज में कि अल्लाह ने, यानी उस अजर और सवाब का बात हो रही है, अल्लाह ने देने का वादा किया है। वहाबा वआदा, वहाबा यानी उसने दिया, वआदा यानी उसने वादा किया। तो अल्लाह ने देने का वादा किया है, वहाबा वआदा, बल्कि कहा ज्यादा दूंगा, काला ज्यादा, इसलिए दुआ करो हिदायत की, दआ हदा। तो कितनी जबरदस्त स्टोरी है। एक तस्वर साथ साथ में हम पढ़ सकते हैं कि अल्लाह ने अजर सवाब देने का वादा किया है, बल्कि अल्लाह ने कहा कि ज्यादा दूंगा, तो इसलिए हमें दुआ करनी चाहिए हिदायत की। अभी हम हिदायत की बात भी कर रहे थे कि कितनी अहम है। तो इस अंदाज से हम इसको याद करेंगे तो इंशाल्लाह आसान हो जाएंगे। इसी तरह यकसा रूफ वाले, डबल रूफ वाले हम पढ़े थे जन्ना दल्ला, तो ये भी बहुत अहम है, कुरान में 1300 बार है। यानी आपको हर जो है वो सफे पे, यानी दो अल्फाज इस तरह के नजर आएंगे। तो जरा रिपीट कीजिए और अच्छा गुमा रखो, वरना भटक जाओगे। जन्ना दल्ला, जन्ना वो गुमराह हुआ, उसने गुमान किया, दल्ला वो भटक गया, अलिम। तो ये बहुत अहम थे, इसकी हम प्रैक्टिस जारी रखेंगे। अच्छा, अब खास बात क्या है इसमें, जो असल बात आपको बताने वाली है, ये सारे के सारे रूफ कौन से, सॉरी, सारे के सारे अफाल कौन से थे, जरा मुझे बताइए। ये कौन से थे? ये 3 लेटर वाले थे, ट्राई लेटरल, 3 लेटर वाले थे, 3 हरूफ से मिलकर बनते थे, ठीक है? तो ये, इसको हम कहते थे सुलासी मुजर्रद। इसको क्या कहते हैं? सुलासी अफाल, सुलासी अफाल थे ये। सुलासी सेहतमंद, सुलासी जो है वो कमजोर अफाल थे, ये यकसर वाले, तो ये थे 3 हरूफ वाले लेटर्स। अब मजीद फी अफाल हम पढ़ रहे हैं QC3 में। मजीद फी अफाल कौन से होते हैं? जो हमने पीछे देखी, उसके अगर माजी की चाबी देखे तो आपको 3 लेटर नजर आ रहे हैं। फतहा, नजर, दरबा, समिया, 3 लेटर। वहाबा, वहादा, फाला, दादा, दादा, 3 लेटर से मिलकर बना है। सन्ना, दल्ला, 3 लेटर से मिलकर बना है। या कमजोर हमजा वाले ले, तो मतलब ये कि इनकी माजी की चाबी में जाए तो आपको 3 लेटर नजर आते हैं, ठीक है? चाहे सेहतमंद है, कमजोर है, या यकहरू वाले या हमजा वाले, तो ये 3 हरूफ वाले हो गए। अब हम QC3 में जब बात करेंगे तो उसमें बात करेंगे मजीद फी की, यानी ऐसे फेल जिनके 3 हरूफ, यानी माजी की चाबी में 3 हरूफ में ज्यादा हरूफ आ जाए, उसको कहते हैं मजीद उन फी ही। मजीद का मतलब क्या है? कोई मुझे बता सकता है कि ये मजीद जो है, कोई टेबल से आपके जहन में आता है, ये क्या है? कौन बताएगा? जी सर, ये जो मजीद है ना, ज्यादा यजीदु से निकला है, ज्यादा यजीदु, मजीद बढ़ाना, एक्सीलेंट, इजाफा जबरदस्त। करना। तो ज्यादा, उसने ज्यादा किया, यजीदु, जिद, जाइदुन ज्यादा करने वाला, मजीदुन जिसको ज्यादा किया गया। तो जिसको ज्यादा किया गया, यानी इसमें कुछ ज्यादा किया गया, फी ही, ये तो आप जानते हैं इसमें। तो किस में? वो जो पीछे था ना आपके, सेहतमंद अफाल, कमजोर अफाल, जो 3 हरूफ वाले थे, उसमें ज्यादा कर दिया जाए, उसके 3 लेटर में कोई इजाफा कर दिया जाए। जो 3 हरूफ वाले लेटर थे, 3 हरूफ के लेटर वाले, जो 3 लेटर वाले जो अल्फाज थे, उनमें अगर कोई ज्यादा कर दिया जाए, मजीद उन ज्यादा कर दिया जाए उसमें, तो हम उसको कहेंगे ये मजीद उन फी है। तो ये बहुत आसान है, आपने परेशान नहीं हुआ। मजीद फी अफाल हम उर्दू में भी इस्तेमाल करते हैं। मसलन एक लफ्ज है निकला, उर्दू में कहते हैं निकला, तो जरा निकला का हम उर्दू में टेबल बनाते हैं। वो निकला, वो सब निकले, आप निकले, मैं निकला, आप सब निकले, हम सब निकले। वो निकलता है, वो सब निकलते हैं, आप निकलते हैं, मैं निकलता हूँ, आप सब निकलते हो, हम सब निकलते हैं। इस तरह हम कहते हैं निकल, निकलो, मत निकल, मत निकलो, निकलने वाला, और चूंकि किसी पे असर नहीं पड़ा तो डैश हो जाएगा, और निकलना, ठीक है? वो निकली, वो निकलती है। तो उर्दू में ये हो गया निकला का एक टेबल, निकला, ठीक है? अब हम अगर उर्दू में मजीद फी की बात करें तो उर्दू में मजीद फी कैसे है कि निकला से निकाला एक लफ्ज है, यानी निकला में एक अलिफ बढ़ा दें तो निकला का क्या बन जाएगा? निकाला। तो अलिफ का इजाफा किया तो ये बन गया मजीद फी उर्दू का। तो निकला से क्या है? निकाला, उर्दू का मजीद फी। तो इसको सीधा कर सकते हैं, उसने निकाला, उन सब ने निकाला, आपने निकाला, मैंने निकाला, आप सब ने निकाला, हम सब ने निकाला। या वो निकालता है, वो निकालते हैं, आप निकालते हो, मैं निकालता हूँ, आप सब निकालते हैं, हम सब निकालते हैं। निकल, निकालो, मत निकल, मत निकालो, निकालने वाला, जिसको निकाला गया, निकालना, उस औरत ने निकाला, वो निकालती है। तो अब देखिए, तो इसमें निकाला में अलिफ ज्यादा हो गया, इसको कहेंगे उर्दू का मजीद फी। निकला से निकाला, अलिफ बढ़ गया। अब देखिए ना, निकला, अलिफ बढ़ा दिया, निकाला उर्दू में। इसको समझने के लिए मैं ये कहता हूँ
मानी देखे ना, वो निकला, यानी वो खुद से फर्ज करें कमरे से निकल गया, खुद से निकल गया, मानी भी चेंज हो रहा है। और निकाला, मैंने किसी को निकाल दिया, किसी को कमरे से निकाल दिया, तो मानी चेंज हो गया। मैं खुद से निकला, मैंने किसी को निकाल दिया, मैंने किसी को कहा कि आप कमरे से निकल जाए, तो एक चीज ये हो गई। या कुर्सी को निकाल दिया, फर्ज करें मैंने कुर्सी को निकाल दिया कमरे से, ठीक है। तो निकला से एक और मजीद फी भी बन सकता है, निकलवाया। कैसे? उसने निकलवाया, उन सब ने निकलवाया, आपने निकलवाया, मैंने निकलवाया, आप सब ने निकलवाया, हम सब ने निकलवाया। तो ये टेबल आप इस तरीके से पूरा कर सकते हैं। तो निकला से एक था निकलवाया, निकला से निकाला, यानी मैंने कुर्सी को निकाल दिया, मैंने कुर्सी उठा के बाहर निकाल दी, दूसरा यानी ये निकल गया। अब दूसरा मजीद भी क्या है, मैंने निकलवाया, यानी मैंने कुर्सी को निकलवाया, किसी से कहकर कुर्सी को बाहर निकलवा दिया। तो ये दो मजीद फी हो गए उर्दू में, ठीक है। दूसरा मजीद फी है निकलवाया। तो उर्दू में भी मजीद फी है, आपने परेशान नहीं होना, ये बहुत आसान है। और जो रेड कलर आपको नजर आ रहा है, ये बता रहा है कि ये ज्यादा किए गए लफ्ज है। जैसे खाया से खिलाया खिलवाया, तो रेड अल्फाज इसमें ज्यादा हो गए लेटर्स। पिया से पिलाया पिलवाया, गिरा से गिराया गिरवाया। तो उर्दू में भी मजीद फी होते हैं, तो ये इसलिए बहुत आसान है। तो अरबी में बहुत सारे मजीद फी अफाल हैं। हम सिर्फ पहले यहाँ पे 5 किस्म के मजीद फी अफाल को देख लेते हैं। और ये बहुत अहम है, क्योंकि ये 5 मजीद फी अफाल जो हम पढ़ रहे हैं, जो अभी हम पढ़ रहे हैं, आगे और भी पढ़ेंगे, ये कुरान में 8212 है। यानी आपको हर सतर में एक मजीद फी का जो है फेल लफ्ज जो है इस तरह का नजर आएगा। तो कितने आपको नजर आ रहे हैं? ये 5 मजीद की फी के फाल है 8200 बार, यानी आपको हर सतर में एक मजीद फी का फेल नजर आएगा। आप पढ़ चुके हैं फ़अला, उसने किया। तो फ़अला से फ़अला, यानी फ़अला ऐन 2 दफा आ गया। फ़अला से फ़ाइल, अलिफ को बढ़ा दें। फ़अला से अफ़अल, शुरू में अफ़अला, शुरू में हमजा बढ़ा दें। फ़अला से तफ़अला, 2 दफा ऐन आ जाएगा, शुरू में ता आ जाएगा। और फ़अला से इस्तफ़अला, यानी सिर्फ फ़अला के अंदर कुछ तब्दीलियां करते जाएं, कुछ लेटर्स को बढ़ाते जाएं, तो ये मजीद उल्फी है। अच्छा, ये ट्रेडिशनल तरीका यही है कि ये इस तरीके से सिखाया जाता है। अब क्योंकि ये इस तरह के कुरान में अल्फाज अल्फाज की बात हो रही है, ये डायरेक्ट ये लफ्ज कम इस्तेमाल हो रहे हैं, और ये थोड़े से बोलने भी मुश्किल लग रहे हैं। तो हम यानी डॉक्टर साहब ने इसका एक आसान तरीका किया कि ये फ़अला बोलने की बजाय ना, हम कोई और लफ्ज पकड़ लें जो कुरान में ज्यादा भी आया हो और इसी वजन पे हो। तो अगर मैं आपके सामने एक लफ्ज बोलूं अल्लामा, तो आप मुझे जरा बताइए, ये बोलना इजी है फ़अला, फ़अला या अल्लामा? तो मेरे ख्याल में जुबान पे बोलना ज्यादा इजी अल्लामा ही है, और ये ज्यादा बार भी है। इस तरह फ़अला, तो अगर इसकी बजाय मैं यहाँ पे कह दूं हा सा बा, इसकी मीनिंग भी ज्यादा होंगी, कुरान में भी ज्यादा आएगा, और बोलना भी आसान है। फ़अला, फ़अला मैच भी कर जाता है, जो लोग सही अंदाज से नहीं बोलते, तो फ़अला और फ़अला मैच कर जाते हैं, यानी अलिफ की साउंड थोड़ी सी लंबी करते हैं। लेकिन हा सा बा, ये आपके लिए इजी है, कुरान में भी ज्यादा है। तो चीज वही है, पैटर्न वही है। हम वो अल्फाज लेंगे, उसी पैटर्न पे आ रहे होंगे जो ट्रेडिशनल तरीका है सिखाने का, लेकिन वो अल्फाज जो कुरान में ज्यादा भी आए और आसान भी होंगे, इसी को हम लेके चलते हैं। तो बहुत आसान है। जैसे अलिमा हमने पढ़ा था, उसने जाना, तो अल्लामा इससे करते हैं अल्लामा, ठीक है। इसमें लाम ज्यादा हो गया, यानी 2 लाम आ गए। हासिबा से हासाबा, अलिफ ज्यादा हो गया। सलिमा, असलमा, तो ये 3 लेटर वाले हैं इस तरफ, ये मजीद फी है, ठीक है जी, उसमें इजाफा किया गया। और इसी तरह खलफा, इख्तलफा, तो इसमें शुरू में हमजा ज्यादा, तीसरे नंबर पे ता ज्यादा आ रही है। गफरा, इस्तगफरा, तो इसके शुरू में गफरा के शुरू में इस्ता लगा दें। तो ये अल्फाज हम 5 सीखेंगे। आपने परेशान नहीं होना, ये हम इसको रिपीट करते रहेंगे, बीच से आपने इसको याद करने की जरूरत नहीं है। तो हम यहाँ पे 5 अल्फाज कौन से सीख रहे हैं? अल्लामा, आखिरी को देख ले, आखिरी लाइन को, अल्लामा, हासबा, असलमा, इख्तलफा, इस्तगफरा। तो बहुत इजी है अल्हम्दुलिल्लाह। अब इसको मजीद आसान हम कैसे कर सकते हैं कि ये 5 किस्म के मजीद फी को हम 2 जुमलों से सीखते हैं, सिर्फ 2 जुमले। और वो 2 जुमले कौन से हैं? चले जी, तो हम सीखते हैं। अ, चलिए इसको बाद में दे देते हैं। हम करते हैं कि मेरे साथ जरा टीपे करते हैं, क्योंकि हम ये फेल का नाम ले रहे हैं ना, कि तालीम और मुहासबा की इस्लाम में बड़ी अहमियत है। यानी तालीम, मुहासबा, इस्लाम, ये मस्दर है, फेल का नाम है। तो मेरे साथ रिपीट कीजिए जरा,
تعلیم اور محاسبہ کی اسلام میں بڑی اہمیت ہے. تعلیم اور محاسبہ کی اسلام میں بڑی اہمیت ہے. یہ محاسبہ ہے، سین کے اوپر زبر ہے، تو اردو بھی ہماری صحیح ہو جائے گی انشاءاللہ. تو تعلیم سے علمہ، اس نے سکھایا. حاسبہ، اس نے حساب لیا. اسلمہ، اس نے فرما برداری کی. ٹھیک ہے، تو یہ ایک فکرہ یاد کر لیں. کون سا؟ تعلیم اور محاسبہ کی اسلام میں بڑی اہمیت ہے. علمہ، حاسبہ، اسلمہ. علمہ، اس نے سکھایا. حاسبہ، اس نے حساب لیا، یعنی اس نے چیک کیا. اسلمہ، اس نے فرما برداری کی. ٹھیک ہے، اسلام ہوتا ہے فرما برداری کرنا. تو اسلمہ، اس نے فرما برداری کی، وہ اسلام لایا. تو ذرا میرے ساتھ ریپیٹ کیجئے. تعلیم، ٹی پی اے کرتے ہوئے، تعلیم اور محاسبہ کی اسلام میں بڑی اہمیت ہے. ایک دفعہ پھر، تعلیم اور محاسبہ کی اسلام میں بڑی اہمیت ہے. علمہ، حاسبہ، اسلمہ. علمہ، حاسبہ، اسلمہ. تو آپ میں سے کوئی دہرانا چاہے گا؟ علمہ، اس نے سکھایا. حاسبہ، اس نے حساب لیا. اور اسلمہ، اس نے فرما برداری کی. سسٹر رخسانہ، ٹی پی اے کرتے ہوئے سب لوگ ساتھ ساتھ. تعلیم، تعلیم، محاسبہ، اسلام. تعلیم، علمہ، محاسبہ، حاسبہ، اسلام، اسلم. اچھا، ابھی ترجمہ علمہ، حاسبہ، اسلمہ صرف اتنا ہی کہنا ہے. ٹھیک ہے، ایک دفعہ پھر میرے ساتھ سب لوگ ذرا ریپیٹ کر لیں. سسٹر ایک سعدیہ نجم، آپ کروائیے. جی سر. تعلیم اور محاسبہ کی اسلام میں بڑی اہمیت ہے. تعلیم سے علامہ، محاسبہ سے حسبہ، اسلام سے اسلمہ. اچھا، فکر کو یاد کرنا ہے نا، تو آپ صرف اتنا کریں. میری سن لیں پہلے جو پریکٹس ہے. تعلیم اور محاسبہ کی اسلام میں بڑی اہمیت ہے. علامہ، حاسبہ، اسلمہ. ٹھیک ہے، اس طریقے سے دوبارہ کروائیے ذرا. سر، تعلیم اور محاسبہ کی اسلام میں بڑی اہمیت ہے. علامہ، حسبہ، اسلمہ. حاسبہ، اس کو الف کو لمبا کریں گے. جزاک اللہ، زبردست، ماشاءاللہ. سسٹر سعدیہ نعیم، آپ جلدی سے کروائیے. تعلیم اور محاسبہ کی اسلام میں بڑی اہمیت ہے. علامہ، حاسبہ، اسلمہ. ایکسیلنٹ. تو دیکھیں نا، یہ بہت ایزی ہے. آپ نے یہاں سے تین چابیاں سیکھ لی صرف ایک فقرے سے. تعلیم، محاسبہ، اسلام، یہ تو ہوگی فعل کا نام. اور اس طرح ماضی کی چابیاں بھی آپ نے سیکھ لی. علامہ، حاسبہ، اسلمہ. علامہ، اس نے سکھایا. حاسبہ، اس نے محاسبہ کیا. اسلام، اسلمہ، وہ اسلام لایا. تو یہ بہت ایزی ہو جائے گا انشاءاللہ سیکھنا. ٹھیک ہے، محاسبہ کرنا یعنی چیک کرنا. اسلام یعنی فرما برداری کرنا. تو یہ بہت ایزی ہے الحمدللہ. ہم دو اور سیکھ لیتے ہیں افعال کو. اختلف، استغفر. اس کے لیے بھی ایک اور جملہ لے لیتے ہیں. ٹھیک ہے جی. تو اختلف یعنی اس نے اختلاف کیا. اختلف، اور اختلاف کرنا اختلاف. اردو میں ہم اختلاف کہتے ہیں، اختلاف لفظ نہیں، اختلاف ہے، تاکہ نیچے زیر ہے. اختلاف. تو اس نے اختلاف کیا، اختلف. اور اختلاف کرنا اختلاف. ٹھیک ہے. اسی طرح اس نے مغفرت طلب کی. ہم ڈیلی استغفار کرتے ہیں نا، 100 سے زیادہ مرتبہ استغفار کرنا سنت ہے. تو ہم استغفار کرتے ہیں اور کرنا چاہیے. تو استغفر، اس نے مغفرت طلب کی. استغفر، اس نے مغفرت طلب کی. استغفار کیا ہوتا ہے؟ مغفرت طلب کرنا. اب ہم اس کو فکروں سے یاد کرتے ہیں. تو ذرا دوسرا فکرہ، یعنی اختلاف کی بات ہوتی ہے کہ بے جا اختلاف مت کیجیے. بے جا، یوز لیس. تو چلیے ذرا ٹی پی کرتے ہوئے، اختلاف مت کیجیے، استغفار کیجیے. تاکہ نیچے زیر ڈالنی ہے. اختلاف نہیں کہنا، استغفار نہیں کہنا. اختلاف، استغفار، تاکہ نیچے زیر ہے دونوں میں. چلیں، اختلاف مت کیجیے، استغفار کیجیے. اختلاف مت کیجیے، استغفار کیجیے. تو یہ فکرہ ہو گیا. اس کی چابیاں لے لیتے ہیں ماضی کی. اختلف، استغفر. اختلف، استغفر. اختلاف کیا یعنی اس نے اختلاف کیا. استغفر یعنی اس نے مغفرت چاہی. تو ذرا میرے ساتھ ریپیٹ کیجیے مائکس بند رکھتے ہوئے. اختلاف مت کیجیے، استغفار کیجیے. اختلاف، استغفر. جی سسٹر سعدیہ نہیں، ریپیٹ کروائیے ذرا اس کو، ریوائز بولیے ذرا. اختلاف مت کیجیے، استغفار کیجیے. اختلف، استغفر. زبردست، ماشاءاللہ. تو یہ کتنا ایزی ہے. اب آپ کو 5 یہ یاد ہو جائیں گے مزید بھی. لیکن ابھی آپ پریشان نہ ہو، انشاءاللہ ہم اس کو ہر سلائیڈ میں ریپیٹ کریں گے، ہر سبق میں. تو یہ قرآن میں 8212 ہیں اس وزن پہ الفاظ. تو اس کو یاد کرنے تو 2 جملے میں نے لائن ڈرا کر دی. پہلے پہلا جملہ کریں گے. اور یہ بہت اہم کیوں ہے؟ علامہ کے وزن پہ دیکھیں تو 1600 بار قرآن میں آیا ہے. حاسبہ 500 بار، اسلمہ 4500 بار،
इख्तिलाफ 1200 बार, इस्तगफार 4, यानी ये कुरान में बहुत ज्यादा बार हैं। तो इसलिए हम याद करें कि अल्लामा की बजाय फ़अला याद करें। वो हो सकता है लफ्ज कुरान में इतना आया ही ना हो। ठीक है, हासबा से अगर हम फ़अला याद करें तो वो कुरान में बहुत कम आया हो, चंद बार आया हो। तो ये ज्यादा इजी है, जो कुरान में ज्यादा लफ्ज हैं तो वो हमारे लिए आसान हो जाएगा। तो चलिए जरा मेरे साथ रिपीट करना है, लेकिन आगे नहीं चलना, माइक्स बंद रखते हुए। तालीम और मुहासबा की इस्लाम में बड़ी अहमियत है। अल्लमा, हासबा, अस्लमा। एक दफा फिर, तालीम और मुहासबा की इस्लाम में बड़ी अहमियत है। अल्लमा, हासबा, अस्लमा। दूसरा फिक्रा क्या था? इख्तिलाफ मत कीजिए, इस्तिगफार कीजिए। इख्तलफा, इस्तगफरा। एक दफा फिर, इख्तिलाफ मत कीजिए, इस्तिगफार कीजिए। इख्तलफा, इस्तगफरा। तो ये आप सिर्फ दो फिक्रों से 5 मजीद फी के फाल की फेल के नाम और उनकी चाबियां भी याद कर सकते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह। तो ये इंशाल्लाह हम कल भी इसको करेंगे, प्रैक्टिस करेंगे। तो अगले जो 9 बाग हमारे होंगे उसमें हम इन 5 औजान पे आने वाले मजीद फी अफाल के मुख्तलिफ सीगों की मशक करेंगे इंशाअल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह। तो ये हमारा तरीका कार होगा। आज हमारा चूंकि तारुफ था, तो कल से इंशाल्लाह हम ये मजीद फी का कोई फेल भी लेंगे और उसकी प्रैक्टिस करेंगे। तो 7 होमवर्क क्लास भी अपने याद कीजिए, 2 तिलावत के हैं, 2 पढ़ने के हैं, एक सुनने का है, अपने साथी से बातें करने का है। यानी साथी सुन लीजिए, उसके साथ प्रैक्टिस कीजिए। देखिए आप साथी को चुन लें, कुरान की ये आयत पढ़ी, उनकी प्रैक्टिस कीजिए। एक तो तसव्वुर एहसास बिल्ड होगा, दूसरा इंशाल्लाह कुरान समझना भी आसान हो जाएगा। और ग्रामर की प्रैक्टिस कीजिए। तालीम और मुहासबा की इस्लाम में बड़ी अहमियत है। अल्लमा, हासबा, अस्लमा। इख्तिलाफ मत कीजिए, इस्तिगफार कीजिए। इख्तलफ, इस्तगफरा। आप उसको बताएं, वो आपको बताए, तो कितना अच्छा होगा। हम कुरान सीखने के लिए ग्रुप्स बना रहे हैं, साथ सीख रहे हैं, घर में सीख रहे हैं, साथियों के साथ मिलके। और नमाज में मुख्तलिफ सूरतों की तिलावत लाजमी कीजिए। और सबसे अहम यह है कि आप मुंतखब हैं, अल्लाह ने आपका इंतखाब किया है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि अल्लाह की तौफीक से हम यहाँ पे जमा हुए हैं। और अपने लिए दुआ कीजिए, रब्बी ज़िदनी इल्मा। और अपने साथियों के लिए कि अल्लाह में कुरान को सीखने में हमारी मदद फरमा पूरी क्लास की। और इंतखाब जरूरी है, क्यों कि अल्लाह ने जो आपका इंतखाब किया है, अगर आप इसको भूल जाएंगे तो गोया आप अल्लाह के इंतखाब को भूल रहे हैं। तो ये इसको जहन में लेके आइए कि अल्लाह के इंतखाब को भूलना नहीं है, इस कोर्स को जारी रखना है, इसको छोड़ना नहीं है। मुश्किलात आएंगी, शैतान के वसव से आएंगे, जो भी जितना अच्छा काम आप करेंगे शैतान का हमला उतना ज्यादा होगा। तो आऊज़ु बिल्लाह हमेशा पढ़ते रहें और इंशाअल्लाह आपके लिए ये कोर्स बहुत इजी हो जाएगा। तो अल्लाह से दुआ करेंगे कि अल्लाह हमें कुरान को पढ़ने, समझने, गौर करने, याद करने, अमल करने, फैलाने की तौफीक अता फरमा। सुब्हानकल्लाहुम्मा बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। जज़ाकुमुल्लाह खैर। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।